बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। चेहरे बड़े खूबसूरत होते हैं, चेहरों की खूबसूरती हमें अपनी तरफ खींचती है। हम किसी तकरीब में गए हों तो कोई खूबसूरत मुस्कुराता हुआ चेहरा जिससे हमारा आई कांटेक्ट हो, दोस्तों में हो, लड़कियों में हो, लड़कों में हो, तो आपको वो अट्रैक्ट करता है और आपका भी उनसे तारुफ भी हो जाता है। ख़ानदानों में भी यही होता है। अच्छा, ये जो चेहरा शनासी है, अगर जैसे हमें खाने का जायका याद हो जाता है, अच्छा लगता है, इसी तौर पे इंसानों के चेहरों को देख देख के, इंसानों के हाथों को देख देख के, इंसानों की लिखाई को देख देख के, ये अलग अलग अलूम हैं। एक दस्त शनासी कहलाता है, एक हरूफ शनासी कहलाता है, ऐसे चेहरा शनासी कहलाता है। ये इल्म आपको यूँ समझें सवा बनाते हैं, इंसानों से डीलिंग आसान हो जाती है और ज़िंदगी में आगे बढ़ने और लोगों से ताल्लुकात भी आसान हो जाते हैं। पिछले दिनों मिसेस मुसर्रत ने मुझसे पूछा कि सर, चेहरे वाकई इतने इम्पोर्टेंट होते हैं कि आप इनसे ये रिज़ल्ट निकाल लेते हैं? तो मैंने कहा, उन्होंने कहा मेरी बेटी की शादी नहीं हो रही, तो क्या आप उसका चेहरा पढ़ के मुझे बता सकते हैं? तो मैंने कहा जी बिस्मिल्लाह। तो फिर मैंने उनसे कहा अपनी बेटी की मुझे 2 तस्वीरें, एक उनकी फेस की, एक उनके साइड पोज की भिजवाइए। उन्होंने 2 की जगह 3 तस्वीरें भेजी। तो देखने के बाद मैंने उनसे, जब उनका दोबारा फ़ोन आया तो मैंने उनसे कहा कि आपकी बेटी की जो उम्र है उनके चेहरे से कम है, पर उनके चेहरे पे जो रिफ्लेक्सेस हैं वो सड़े हुए हैं। जली हुई जिल्द वाले नहीं, सड़ी हुई लड़की वो होती है जो नाखुशी में होती है, और ये ज़रूरी नहीं है कि उसको नाखुशी किसी के तंग करने से हुई हो, ये धीरे धीरे आपकी आदत बन जाती है। अच्छा, कुछ खास चेहरे पे निशान होते हैं जो उभर आते हैं, जैसे वेन्स उभर आती हैं। इसी तौर पे जो आंखें हैं, लाइक आप अपनी आंखें देखें आईने में तो ख़ास तरह की शाइन करती हैं, रोशन होती हैं। जो सड़ा हुआ बंदा होगा, जला हुआ, दुनिया से उकताए हुए, ये आंखों में लिखा होता है, आपके चेहरे पे भी लिखा होता है। उस खातून ने लंबा सांस लिया और उन्होंने कहा कि आपको पता है, जो भी रिश्ते वाले आते हैं अव्वल तो इनकार कर जाते हैं, और वो कहते हैं कि 29-30 साल की है, तो बेटी उनकी कोई 27 साल की थी। इसका मतलब है 2-3 बरस उस चेहरे के रिफ्लेक्सेस ने उसकी उम्र बढ़ा दी। उसने पूछा क्या मेरी बेटी पे किसी ने जादू किया हुआ है? तो मैंने उनसे कहा जादू तो आमतौर पर खूबसूरत लड़कियों पे, खूबसूरत लोगों पे किया जाता है, जो दूसरों की राह में रुकावट हो या जिनकी वजह से जेलसी और हसद हो। तो और जादू आमतौर पे मोहल्ले वाले हमसाए नहीं करते, खानदान के लोग करते। तो आपके खानदान में से तो ये लड़की किसी की यानी दिल पजीरी वाली कैफियत उसकी नहीं है, तो मुझे नहीं लगता आपके खानदान में से कुछ लोग इसके साथ, इवन उसके हम उम्र भी इसके साथ जुड़े होंगे या ये किसी के रिश्ते में रुकावट होंगी। तो मुझे डर है कि आमतौर पे इस चेहरे को और इस मिजाज को खानदान में से रिश्ता नहीं मिलता। उसे फिर हैरत से कहा आपको कैसे पता चला? तो मैंने कहा आमतौर पर बहनें भाई घर आते हैं, उनके बच्चे आते हैं, तो वापस जाके सबने फीडबैक देना होता है कि इरसा ने ये किया, अकरम ने ये किया, अफजल ने ये किया, अमारा ने ये किया, और साथ ही एक स्पेसिफिक उसके साथ माथे पे टेप लगाई जाती है, सड़ी हुई बुसी तरक्की, सीधे मुंह तो बात नहीं करती। कोई मेहमान घर चला जाए वो पूछती नहीं है, नहीं आउट ऑफ द वे। आप किसी अपने हम उम्र के जाने पे खुश होते हो, चाय लेके आते हो, बिस्कुट मंगवाते हो, इवन अपने पल्ले से कोई आइसक्रीम मंगवाते हो। अच्छा, ये जो चाशनी है ताल्लुकात की, ये आने वाले बरसों की इन्वेस्टमेंट होती है जो समझ नहीं आती, पर इट पेस। ऐसी बेटियों की पूरे खानदान में से एक हवा निकल जाती है, बदतमीज है, बदतहजीब है, रूड है, किसी को पूछती नहीं है, सड़ी रहती है, अपने कमरे में रहती है, कुंडी लगा के रहती है। अब ऐसी लड़की को वो चाहे हूर परी क्यों ना हो, कोई भी सगी रिश्तेदार भी ब्याह के ले जाने पर तैयार नहीं होगी। एक असूल की बात बता रहा हूँ। सो जब रिश्तेदारों में से रिश्ते बंद हो जाएंगे तो फिर बाहर वाली औरतें, अच्छा बाहर वाली जब औरतें आती हैं तो अल्लाह ने उनको भी बड़ी तेज निगाह दी होती है। जो मुस्कुराहट है ये इतनी खूबसूरत चीज़ है। इसी तौर पे आपके जो लफ्ज़ हैं मेहरबानी वाले, अच्छे लफ्ज़, अदायगी वाले। पिछले कुछ हफ्ते पहले 1-2 लोगों से मेरी मुलाकात हुई जिनका ताल्लुक मैच मेकिंग से था। 2-3 उसमें ख़वातीन थीं, 2-3 मर्द थे। तो मैंने उनसे पूछा कि आपकी ज़िंदगी के कुछ मज़ेदार मुझे बताइए वाक़यात। उसने खातून ने कहा कि सर, ये
جن لڑکیوں کی شادیاں نہیں ہوتی، جب ان کی ڈیلنگ ہوتی ہے تو ان کی ماں کرتی ہے. جو ہی یہ لڑکیاں خود اس میں پڑتی ہیں تو عام طور پہ معاملہ بگاڑ دیتی ہیں. تو میں نے پوچھا وہ کیوں؟ تو دوسرے نے بھی اس کی بات آدھی سنے بنا ہاں کی. اس نے کہا بالکل ایسا ہوتا ہے. تو میں نے پوچھا وہ کیسے؟ کہنے کہ جب کوئی آپ کو اس لیے رابطہ کرے کہ ان کی شادی نہیں ہو رہی خاندان میں یا دوستوں میں یا محلے میں، تو آپ ہماری میچ میکنگ کرا دیں. تو اس کا مطلب ہے دے آر فیسنگ ایشوز. اپنے خاندان میں لوگوں نے انکار کیا، اپنے قریبی لوگوں نے بھی اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا. تو اب وہ آؤٹر سرکل میں ان کی رینج نہیں ہے، ان کی سوشلائزیشن نہیں ہے، سوشل تعلقات نہیں ہے. تو آپ کو ریفرنس کے طور پہ وہ یوز کر رہے ہیں کہ آپ اپنے ریفرنس سے لوگوں کو. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے، یہ اس خاتون نے اور خاتون دونوں نے کہا کہ ہم نے ایک پیرامیٹر بنایا ہوا ہے کہ جو عورت یا جو لڑکی آ کے ہم سے یہ کہے کہ ہم نے بڑے پیسے خرچ کیے ہیں فلاں، یہ جو عورتیں ہوتی ہیں رشتے والی، ان کو بڑے پیسے دیے، رشتہ تو کوئی کرواتا نہیں ہے. تو جس کے منہ سے یہ جملہ نکلے گا یا ہم نے بڑے پیسے خرچ کیے ہیں فلاں کو پیسے دیے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان دونوں تینوں جگہوں سے جہاں سے یہ واپس آئے ریجیکٹ ہو کے، انہوں نے بدتمیزی کی. جس سے آپ نے کام لینا ہے، اگر آپ اس سے بدتمیزی کرو گے، بد تہذیبی کرو گے، یا اس کو اپنے 5,000 روپیہ دیے، کون سا احسان کیا؟ یہ 5,000 کی اوقات کیا ہے؟ اور مائی نے سب لوگوں کے رشتے کروانے ہوتے ہیں. آپ اس کو کھانا کھلاتے ہوئے بھی تکلیف ہے، آپ اس کو بٹھاتے ہوئے بھی تکلیف ہے. آپ نے اس سے اپنی بیٹی کا گھر بسانے کے لیے رشتہ لینا ہے، قدر آپ اس کی کر نہیں رہے، اس کو نوکروں کی طرح یا مائیوں کی طرح ٹریٹ کر رہے ہو. تو یہ جو ادارے ہیں میچ میکنگ والے، یہ تو زیادہ سینسٹیو ہوتے ہیں. ان کو رسپیکٹ اور ریگارڈ نہ دیا جائے، ان پہ اعتبار نہ کیا جائے، تو جو ٹیم کام کر رہی ہوتی ہے ان کا دماغ خراب ہے. ایک ایسی انجان لڑکی کے لیے یا اس کی ماں کے لیے جن کو بات کرنے کی تمیز نہیں ہے یا تہذیب نہیں ہے. اچھا، یہ سارا سننے کے بعد آ کے میں نے اپنی ٹیم سے بھی ڈسکس کیا کہ کیا ایسا ہوتا ہے. تو خواتین حضرات، آپ کو حیرت ہوگی. چلیں اب اپنے نتائج خود نکال لیجئے. انفیکٹ ایک جو اسلام آباد سے تو خواتین حضرات، بلکہ وہ خواتین جن کی اپنی شادی نہیں ہو رہی، اور وہ مائیں جن کی بیٹیوں کی شادی نہیں ہو رہی، اور وہ ابے جن کے ظاہر ہے گھر میں یہ خوشی نہیں آ رہی، دروازے سے باہر واپس چلی جاتی ہے. تو آج دل پہ ہاتھ رکھ کے مجھ سے ایک وعدہ کیجئے کہ آپ کو انسان جتنے بھی برے لگتے ہوں، آپ کو خاندان کے لوگ جتنے بھی برے لگتے ہوں، یہ جو شادی کرانے والی مائیاں ہیں یا جن لوگوں سے آپ کا رابطہ ہوتا ہے، جب بھی آپ کسی سے فون پہ بات کرتے ہیں، جب بھی آپ کسی کے گھر جاتے ہیں یا کسی کو بلاتے ہیں، انفیکٹ ان لمحوں میں یہ طے ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ کسی کا تعلق بن سکتا ہے یا نہیں بن سکتا. بہت سے لوگ ہیں جو بتاتے ہیں کہ ان کے گھر فلاں ملازم آیا، اس کی تیسری نسل کام کر رہی، باپ اگلی نسل اور اس کے اگلی نسل. اس کا مطلب ہے یہ لوگ کام کی قدر کرنے والے، انسانوں کی قدر کرنے والے. دفتروں میں بھی ایسے ہوتا ہے. کچھ لوگ لمبا عرصہ چلتے ہیں. کیوں کہتے ہیں کہ لوگ زبان کی کھاتے ہیں؟ زبان کی جو کھٹ ہے، جو زبان کی کمائی ہے، اس میں ایڈ کر رہا ہوں آپ کے چہرے، آپ کے آنکھوں کا ریفلیکسز اور آپ کے بات کا جو ٹون ہے، یہ طے کرتا ہے کہ کوئی آپ پہ اعتماد کرے، اعتبار کرے، یا آپ کے ساتھ رشتے کو انگیج کرے، رشتے کو ریلیٹ کرے، اور کسی کو سفارش کرے کہ یہ بیٹی، ان کی بیٹی بہت اچھی ہے، بہت ڈیسنٹ ہے. تو شرط کیا ہوگا؟ اچھی ہے، ڈیسنٹ ہے، سافٹ ہے، سافٹ سپوکن ہے. اگر تعریف آپ کی یہ ہو رہی ہو کہ کڑی بڑی بدتمیز ہے، یہ خاندان بہت اچھا ہے، تو اس بدتمیز عورت کا، اس بدتمیز لڑکی کا کسی نے لے جا کے اچار ڈالنا ہے. زندگی اس نے بسر کرنی وہاں جا کے، ان کی بھی خراب کرے گی اور ان کے گھر کا ماحول بھی برباد کرے گی. سو اگر مائیں بہت تیز ہیں اور چالاک ہیں، بلکہ چتر چالاک ہیں، تو ان کی جو ایکسٹینشن ہے، ان کی بیٹیاں اگر ان سے بہتر ہوں، اس ٹیمپرامنٹ کی نہ ہوں، تو جلدی گھر بس جاتا ہے. اگر ان کا ٹیمپرامنٹ زیادہ خراب ہو تو پھر جو بری ہوا نکلتی ہے وہ خاندان میں، اور جن لوگوں سے آپ ڈیل کرتے ہو، ایون جو رشتہ دیکھنے والے، رشتہ نہیں بھی ہونا
تو بھی ان سے ڈیلنگ آپ کی بہت عمدہ اور اچھی ہونی چاہیے. اور جو بخت ہے آپ کے، قسمت رب نے لکھی ہے، پر اس قسمت کے جو خوبصورتی ہے، اس کے جو پر ہیں، جو رنگ ہیں، جو اس میں رنگ بھرنے والی کیفیت ہے، وہ تو کوئی اور نہیں کرتا. آپ کی زندگی، آپ کا چہرہ، آپ کا مستقبل ہے، آپ کا فیوچر ہے، آپ کے ہاتھوں میں، آپ کے لفظوں میں، آپ کی آنکھوں میں اور آپ کے ماتھے پہ بچھی اس لائنوں میں ہے. ریل کی پٹڑیاں بھی بہت ساری ہو نا تو دور سے آپ کو نظر آتی ہیں، تو یہ جو کوفت بھری لائنیں ہوتی ہیں یہ آپ کی زندگی کو کوفت سے بھر دیتی ہیں. یاد رکھیے گا. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.